बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं। चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा नामंजूर, ये फैसला हमारे सामने आ गया था, लेकिन अब उससे बड़ा फैसला हमारे सामने आ गया है। ये फैसला जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप का फैसला है। इनका वोट बहुत ज़्यादा मैटर करता है इस वक्त इन हालात में। हाफिज़ हमदुल्ला साहब फजल रहमान की जमात के एक बड़े वोकल और मेन तर्जुमान, उनका ये कहना है कि मुतवक्के हुकूमती आइनी अदालत के नाम पर एक कठपुतली अदालत कायम की जा रही है, जो एग्जीक्यूटिव के ताबे होगी, जिसका चीफ जस्टिस फर्द वाहिद वज़ीर आज़म की सवाबदीद पर लगाया जाएगा। उस आइनी अदालत को वो तमाम इख्तियारात दिए जा रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट को हासिल हैं। एक ऐसी अदालत जिसमें वज़ीर आज़म कहें इसको चीफ जस्टिस लगा दो, और वो लग जाए, तो फिर वहां से इंसाफ क्या मिलेगा? आज़ादी उस अदालत की कहाँ गई? वो कहते हैं एक तरह से सुप्रीम कोर्ट को खुड्डे लाइन लगा दिया जाएगा। वकला तंजीमें निकलें, अब अदलिया और आइन के तहफ़्फ़ुज़ की जंग लड़ने का वक्त है। खामोशी इख्तियार की गई तो तारीख माफ़ नहीं करेगी। कौमी सलामती के नाम पर होने वाले किसी भी कार्रवाई के खिलाफ अदालती कार्रवाई नहीं हो सकेगी। ये इनका बयान जो हमारी एजेंसीज को हासिल इख्तियार, जिसमें बात की जा रही है कि अगर उन्होंने उठा लिया और इन द नेम ऑफ नेशनल इंटरेस्ट, नेशनल सिक्योरिटी उठा लिया, तो फिर किसी अदालत में उसको चैलेंज भी नहीं किया जा सकता। क्या अदालतों को गैर सियासी बनाने का तरीका यह है कि जजेस की तैनाती सियासी जमातों की सवाबदीद पर की जाए? सवाल उठाया है हाफिज हमदुल्ला साहब ने। वो कहते हैं शायद हुकूमत को टास्क दिया गया है कि आज़ाद अदलिया को ख़त्म करो वरना घर जाओ। ये क्यों कहा जा रहा है? इसलिए कि हमारी एजेंसीज, जिनके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने यह बताया कि उनके साथ क्या हुआ है, वो एजेंसीज, इस्टेब्लिशमेंट, ताकतवर कुव्वतें, इनको अदलिया की आज़ादी नामंजूर है, और इसलिए आज़ाद अदलिया बंदे उठाए जाते। आपने देखा लाहौर हाई कोर्ट से क्या हो रहा था। लाहौर हाई कोर्ट में मैं बार बार आपको कहता हूं कि कोई भी दरखास्त गुजार जाता था, कहता था मेरी दरखास्त वापस कर दे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाऊंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जजेस जिन्होंने खत लिखा था, उनके पास मामला जाता था, बंदा उसके बाद सामने आ जाता था, घर आ जाता था। हुकूमत को, एजेंसीज को, सेक्टर कमांडर को एक तगड़ा ऑर्डर होता था, कार्रवाई होती थी, तो और होती है। तो ये जो है वो बर्दाश्त नहीं है। इसलिए आज़ाद अदलिया ख़त्म की जाए वरना घर जाओ। ये हाफिज हमदुल्ला कह रहे हैं कि हुकूमत को टास्क मिला है। इस किस्म की आईनी अदालत की हिमायत आइन और अदलिया पर खुदकुश हमला होगा। तो फजलुर रहमान साहब की जमात काजी फाइज ईसा के मामले में ये बता चुकी कि नामंजूर। अब आइनी अदालत के मामले में भी, क्योंकि उनकी जो तजावीज़ हैं, उनके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुसव्विदा देखने वाले लोग ये कह रहे हैं कि उनकी तजावीज़ में आइनी बेंच सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये मौजूद है, लेकिन ये जो एक अलग आइनी अदालत ये मौजूद नहीं है, और इसकी हिमायत पर वो कहते हैं ये तो खुदकुश हमले जैसी बात है। और वो कहते हैं ये खुदकुश हमला ऐसा होगा कि इसके धमाके से सियासत, सियासतदान, पार्लियामान, जमहूरियत, आइन, अदलिया सब बुलडोज हो जाएंगे। तो एक ये सूरत हाल है। अब इस आइनी तरमीम के मामले में आप देखिए कि हुकूमत क्या कर रही है। आदिल बाज़ई निकालो, पहले आदिल बाज़ई से मेरी खुद बात हुई और मैं उनसे मुसलसल राब्ते में हूँ। आदिल बाज़ई ये कहते हैं कि उन पर सियासी गैर सियासी दोनों तरह का प्रेशर था कि तरमीम में वोट हमारी तरफ दोगे तो सीट बच जाएगी। आदिल बाज़ई ने अपनी सीट कुर्बान करने दी, मतलब उन्होंने कहा हो जाए, मैं आपकी तरफ वोट नहीं दूंगा। आदिल बाज़ई का प्लाजा वगैरह गिराया गया, और उसके बाद आदिल बाज़ई आपने देखा कि ठीक है डी सीट किया जाए। इसके बाद जावेद वड़ाइच, ये आप देखें आइन तरमीम के लिए वोट देने से इनकार, ये सवाल उठ रहा है क्योंकि इनकी रिहाइश गाह को गिरा दिया गया है, और जो इनका डेरा है उसको भी मिसमार करने की खबरें आ रही थी। तो ये हुकूमत कर रही है। मियां नवाज शरीफ साहब 40 साल से ज़्यादा सियासत में गुजारने के बाद, जरदारी साहब सदर पाकिस्तान दूसरी बार बने हुए हैं, उसके बावजूद भुट्टो की जमात, बिलावल के नाना, आइन के खालिक, और उसके बावजूद आप लोगों को इस वक्त गैर सियासी ताकतों के हाथ मजबूत करने के लिए आइनी तरमीम में यहाँ तक जाना है कि किसी का घर गिराएंगे, किसी का डेरा गिराएंगे, किसी की रुकनी असम्बली की जो रुकनीत है वो खा जाएंगे, किसी के बेटे को उठा लेंगे। एहसन रियाज पतियाना के साथ क्या हुआ है? लोगों के घरों की माएँ बहनें, बेटियां उठाई जा रही हैं, और ये जमहूरियत के चैंपियन बने हुए हैं। जिस तरह के काम इन लोगों ने किए शर्मनाक है, और ये रुकने का नाम भी नहीं ले रहा। ये सिलसिला ये इसी तरह से जारी है।
تو قاضی نامنظور کے بعد آئینی عدالت نامنظور، یہ فیصلہ ہمارے سامنے آیا. دیکھیے عمران خان صاحب کے وکیل انتظار حسین پنجوتا صاحب، وہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے، یہ لوگ گئے، نہیں ہوئی ملاقات، یہ توہین عدالت کی درخواست لے کر عدالت پہنچے. اب پنجوتا صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے آخر میں ملے تھے، احتجاج کا پیغام بھی ان کی جانب سے آیا تھا، اور اس کے بعد پنجوتا صاحب نے جب یہ درخواست دے دی تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کی جو ملاقات کروائی جائے توہین عدالت کی درخواست تھی، یہ درخواست دینے والے پنجوتا صاحب ہو گئے لاپتہ. ان کے بھائی نعیم پنجوتا صاحب بتاتے ہیں کہ میرے بھائی انتظار حسین پنجوتا کو کل 4 بجے کے قریب نامعلوم لوگوں نے اغوا کر لیا. نامعلوم لوگوں نے اغوا کر لیا ہے. ملک میں نہ کوئی قانون ہے نہ آئین ہے، جس کو مرضی اٹھا لو، تشدد کر لو، وفاداریاں چینج کروانے کے لیے مارو پیٹو. میں تمام بار کونسل سے، تمام وکلا سے اور عدلیہ سے اپیل کرتا ہوں کہ نوٹس لیں، ملک میں جنگل کا قانون رائج ہے. اب ایک تو یہ صورتحال ہے. دوسرا میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں، صبح بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے. جب آپ کہہ رہے ہیں ہم مظلوم ہیں، ہمارا حق مارا جا رہا ہے، تو پھر مظلوم ہو کر آپ کسی کا حق ماریں گے تو یہ زیادہ بری حرکت ہے. جو پشتون تحفظ موومنٹ کا جرگہ تھا، اس جرگے پر بھلے آپ یہ کہیں کہ یہ تو وفاق کر رہا ہے، ہو رہا ہے آپ کے خیبر ڈسٹرکٹ میں، پشاور ڈویژن میں، آپ بھلے کہیں کہ یہ چیف سیکرٹری وفاق کے کہنے پر کر رہا ہے، پولیس استعمال ہو رہی ہے، آپ بھلے کہیں کہ پولیس کے پاس اختیارات جو ہیں وہ مرکز کی طرف سے ہیں اور پولیس ان کو رپورٹ کرتی ہے، لیکن آپ صوبائی حکومت ہیں، آپ کچھ کریں گے کہ یا نہیں کریں گے یہ جواب دیں. کیونکہ پشتون تحفظ موومنٹ کے 3 کارکن شہید کر دیے گئے ہیں. ان کا تعلق باجوڑ سے، کوئٹہ سے، وزیرستان سے تھا، اور اس کے علاوہ کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں. شیلنگ ہوئی ہے، ربر بلٹس چلی ہیں. بعض خبریں یہ ہیں کہ یہاں پر گولیاں بھی چلی ہیں. اب یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ایک تو علی امین گنڈاپور کھل کے بیان دیں، یہ جو بولا کہ اگر ریاست نے یہ پالیسی اپنائی ہے تو ہم کیا کریں، آپ کھڑے ہوں ساتھ، کیونکہ آپ کے بارے میں بھی ریاست نے پالیسی اپنائی. آپ کو جو روکا وہ کیا یوگنڈا نے روکا تھا، آپ کو بھی ریاست نے روکا تھا، تو پھر باقی بھی آپ سے کہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کیوں کھڑے ہوں. آپ کے بارے میں جو پالیسی اپنائی ہے ریاست نے اپنائی ہے. تو کوئی بھی قانون، ایسا قانون جو بنیادی آئینی حق، اور یہ جرگہ کر رہی نا، یہ کون سا کوئی، اب یہ جو اس پہ سوال ہوتا ہے کہ یہ پاکستان مخالف نعرے بھی لگاتے، یہ لرو بر یو افغان بھی کرتے ہیں، تو ان پر ان سے بات کی جائے. اب اس سلسلے میں تو باقاعدہ طور پر منظور پشتین نے بیرسٹر گوہر کو خط لکھ دیا، اور خط لکھ کر کہا کچھ بھی خلاف آئین نہیں ہوگا. تو پھر آپ ان کا ساتھ دیں. عمران خان صاحب نے کیا کہا تھا؟ عمران خان صاحب نے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ کچھ پرابلمز ہو سکتے ہیں لیکن ہمارے لوگ ہیں، مین اسٹریم میں لایا جائے، اور ہم اسی وجہ سے علی وزیر کے خلاف کوئی کینڈیڈیٹ بھی نہیں کھڑا کر رہے، نہیں کھڑا کیا تھا. تو یہ پالیسی تھی عمران خان کی. اب گنڈاپور کی یہ پالیسی ہے یا نہیں ہے یہ دیکھنا پڑے گا. اب جو پولیس ہاتھ میں نہیں آ رہی اور جو ڈی سیز ہیں، یہ جو ضلع انتظامیہ یہ بھی ہاتھ میں نہیں آ رہی، تو پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ قانون سازی کے سلسلے کے ذریعے ان کے سلسلے میں کچھ کرے. اب ہو کیا رہے، آپ دیکھیے کہ پولیس ایکٹ 2017 اس میں ترمیم کا فیصلہ خیبر پختونخوا کابینہ نے کر لیا ہے، اور منظوری قانون آج صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جا رہا ہے. تو آئی جی خیبر پختونخوا کو 2017 میں جو اختیارات دیے گئے تھے وہ اختیارات واپس لیے جائیں گے، غیر سیاسی بنانے کے لیے. خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف نے خود اختیارات دیے تھے. ناصر درانی صاحب ان کو اختیارات دیے گئے تھے کہ پولیس کو غیر سیاسی بنایا جائے گا، ہم ایسی پولیس جو شفاف ہے، خود مختار ہے، اس پر یقین رکھتے ہیں. لیکن پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ خود ہوا، تو آپ پاکستان تحریک انصاف یہ قدم بڑھانے پر مجبور ہے. 2017 میں پولیس کو غیر سیاسی بنانے کے لیے یہ جو ڈی پی او ہوتا ہے اور اس کے علاوہ دیگر اعلیٰ پولیس افسران ہوتے ہیں، ان کے تبادلے کے اختیارات دے دیے گئے تھے انسپیکٹر جنرل آف پولیس کو، آئی جی کو، صوبائی پولیس کے سربراہ کو. اب ایک ڈی پی او ایک وزیر اعلیٰ کی نہیں سن رہا، یہ صورتحال ہے. تو صوبائی حکومت اب یہ اختیارات واپس لے، اپنے ہاتھ میں لے اور لے کر کام کرے. خیبر پختونخوا حکومت وفاق سے چیف سیکرٹری تبدیل کرو، یہ مطالبہ کر چکی ہے، کئی بار کر چکی ہے. آئی جی خیبر پختونخوا تبدیل کرو، یہ مطالبہ کئی بار کر چکی ہے. لیکن صوبائی حکومت کے کہنے پر وفاقی حکومت نے کوئی ایکشن نہیں لیا. قانون کے ذریعے آپ معاملات اپنے ہاتھ میں لیں. مرکز بھی یہی حرکتیں کر رہا ہے. تو دونوں جانب ایک ٹسل ہے. اس ٹسل میں نقصان کس کا اور ایک عام آدمی کا ہو رہا ہے. تو خیبر پختونخوا حکومت کو انہوں نے مجبور کیا ہے
کہ یہ وفاق کو اسی طرح سے جواب دیں جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اب کیا یہ پاکستان میں ایک اچھی روایت ڈالی جا رہی ہے؟ نہیں، اچھی روایت نہیں ڈالی جا رہی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کو، ان کی جماعت کو دیوار سے لگایا گیا، اس حد تک لگایا گیا کہ ان کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ غصب کرنے کے بعد اب ان کے ساتھ غیر آئینی، غیر قانونی کام کیے جا رہے ہیں، اور دنیا مان رہی ہے کہ عمران خان کو زبردستی اندر رکھا ہوا ہے، عمران خان کو آمرانہ طریقوں سے اندر رکھا ہوا ہے۔ یہ اقوام متحدہ باقاعدہ طور پر آربیٹری کہہ چکی، لیکن یہ سلسلہ جاری ہے، یہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ تو اس کو روکنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو انہی کا طریقہ اختیار کرنا پڑے گا، اور مجبوری ہے کہ کرنا پڑے گا۔ باقی جو منظور پشتین والا معاملہ ہے، ان سے ان کی پالیسی، ان کے نعروں پر جواب طلب کرنے سے پہلے ہی وہ بیرسٹر گوہر کو خط لکھ چکے، اس خط کو دیکھیں، اور بنیادی حقوق پر تو کم از کم ان کے ساتھ کھڑے ہوں، صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہوں، وگرنہ آپ میں اور باقیوں میں فرق کیا رہ جائے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔